بنگلہ دیش کو دیکھ لیں تو بنگلہ دیش کے اندر کس طرح کا ایک فیلنگ ہے راجا کے اقتدار میں آنے سے؟ They are not comfortable. ان کو وہ سمجھتے نہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہی حصہ ہے. سری لنکا پاکستان ریلیشن شپ اگر بہتر ہوتی ہے تو کیا تجارت کی بہتری ہے؟ کرکٹ ہم کھیلیں گے تو پاکستان کے نقطہ نظر سے صورتحال جو ہے آئیڈیل ہے, لیکن وہی جیسے میں نے پہلے کہا کہ دی بیٹل از آن. سری لنکا کی اپنی اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کا کس طرح کا رول اور انفلوئنس ہے گورنمنٹ کے اندر؟ سری لنکا کی جو ہسٹری ہے پچھلے کچھ 40-45 سالوں میں وہ بلڈ شیڈ کی ہسٹری ہے, کیونکہ امیرکنز کبھی خاموش ہو کے نہیں بیٹھیں گے. انڈیا کو اور امیرکا کو یہ تبدیلی ہضم نہیں ہوگی. بین الاقوامی سیاست بڑی امپورٹنٹ ہے, اور بعض اوقات جو لوکل چینجز کسی ایک خاص ملک میں ہوتی ہیں اس کا اثر انٹرنیشنلی بہت زیادہ ہوتا ہے. وہ اس کی حرارت باہر کے ممالک میں فیل کی جاتی ہے, اور خاص طور پہ نیبرنگ کنٹری تو اس کو بہت زیادہ فیل کرتے ہیں. سری لنکا کا کرنٹ الیکشن, پریزیڈینشیل الیکشن جو ہے, اس نے بہت اپ ہیول کریٹ کر دی انڈیا کے اندر, بیکاز راجا پکسے جو ان کے نئے پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے ہیں, ہی از کنسیڈرڈ ناٹ پرو انڈیا, ہی از کنسیڈر پرو چائنا, پرو پاکستان. اور یہ بڑی امپورٹنٹ اچھی خبر ہمارے لیے ہے, اور شاید ایک سو کسی صورتحال انڈیا کے خلاف جہاں پہ اس کو انٹرنیشنلی اور خاص طور پہ نیبرس میں اچھی سپورٹ چاہیے, یہ اٹس اے بیڈ نیوز فار انڈیا. ٹو ڈسکس دس ان ڈیٹیل آئی ہیو گاٹ ود می دی اینالسٹ, رائٹر, جرنلسٹ, انٹرنیشنل افیئر کے ایکسپرٹ ہیں منیب الحق صاحب. منیب صاحب, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. یہ جو کرنٹ الیکشن ہے راجا پکسے کا, راجا پکسے جو ہیں اور ان کی فیملی جو ہے یہ انڈین انفلوئنس سے بہت دور ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ شاید انڈیا سے اتنے کوئی زیادہ ان کے اچھے ریلیشنز نہیں ہیں. انڈیا کے لیے یہ بڑا پرٹربنگ ہے. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ دیکھیں, آپ نے کچھ ملٹیپل باتیں کی. سب سے پہلے تو میں گزارش کروں, جو نئے صدر ہیں ان کا پورا نام ہے لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ نندا سینا گوتا بایا راجا. آرمی آ گئی ہوتے بھی اقتدار. یہ وہ ٹائم ہے جب ٹامل پہ آپریشن. اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹامل کے آپریشن میں اگر یہ آرمی میں تھے تو ہی ہیڈ اے ویری کلوز لائزون ود دی پاکستان آرمی, بیکاز پاکستان آرمی ریلی ہیلپ. پاکستان آرمی ریلی ہیلپ دس. ہمارے کمانڈوز وہاں گئے, انہوں نے جا کے سارا گیم پلان بنا کے دیا, اس گیم پلان پر آپریشن ہوا. اب سمجھ آتا ہے کہ انڈیا کو ان سے کیوں نفرت ہے. ٹھیک ہے. اور سری لنکنز ہمیشہ پاکستان کے بڑے مشہور ہیں, right. اور یہ جو موجودہ صدر ہیں ان کے بڑے بھائی اس وقت پاکستان کے بہت مشہور تھے. ہاں, میں ساتھ میں ایڈ کرتا جاؤں نا, یہ صدر بننے کے بعد انہوں نے پرائم منسٹر سے بات کی, فون پہ بات چات کی, اور انہوں نے کہا کہ میں پاکستان آ رہا ہوں. میں یہ بڑی مزے کی بات ہے. اور صدر نے موبائل پہلے مبارکباد کا پیغام بھیجا, پرائم منسٹر نے بعد میں بھیجا. ٹھیک ہے, دیکھیے میں اسٹارٹ کرتا ہوں موجودہ صدر سے. موجودہ صدر جو ہیں لیفٹنٹ کرنل ریٹائرڈ نندا سینا گوتا بایا راجا پکسے, ان کا نام ہے. بڑا لمبا نام یاد کیا, آپ کے پروگرام کی تیاری کے لیے مجھے کرنا پڑا. ٹھیک. یہ چھوٹے بھائی ہیں مہندا راجا پکسے کے. ہی از این اولڈ کمپینر. سری لنکن پالیٹکس کے وہ بادشاہ گھر سمجھے جاتے ہیں. وہ 10 سال پریزیڈنٹ رہے, 2005-2015. انہیں کے دور میں جب تاملز کے خلاف آپریشن ہونا تھا تو یہ جو موصوف ہے موجودہ صدر, یہ اس وقت لیفٹنٹ کرنل تھے, انہوں نے آرمی چھوڑی. ہی واز ڈیفینس منسٹر. ان کی نگرانی میں ان کو اس کا آرکیٹیکٹ کہا جاتا ہے تاملز کے خلاف آپریشن کا. بڑا کامیاب آپریشن ہوا. پاکستان آرمی نے, ہمارے ایس ایس جی نے بھی ان کی بہت مدد کی. سارا پلان ان کو بنا کے دیا, اس پر انہوں نے عمل درآمد خود کیا. ٹھیک ہے. اور دے گو دے مینج اٹ رائٹ ویری اسمارٹلی. ٹھیک ہے. اب بات, یہ 11th الیکشن تھے جو صدارتی الیکشنس ہوئے سری لنکا کے. اچھا, ان الیکشنس میں جو لڑائی تھی دیٹ از بٹوین دا پرو انڈیا کیمپ اینڈ دا پرو چائنا کیمپ. ٹھیک ہے. مہندا پکسے اور گوتابایا راجا پکسے, یہ دونوں پرو چائنا کیمپ. چائنا کا کیا انٹرسٹ ہے؟ چائنا کا انٹرسٹ یہ ہے کہ چائنا نے ہمبن ٹوٹا کی جو بندرگاہ ہے وہ 99 سال کی لیز پہ دی ہے. اٹ از ویری کلوز ٹو کولمبو. ٹھیک ہو گیا. اب اس پر, بیکاز جو سری لنکا ہے اٹ لائز اسٹریٹجیکلی, اٹ لائز ان دا ساؤتھ آف انڈیا. اب انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے پچھواڑے میں ایک ڈریگن آ کے بیٹھ کے. ہاں ٹھیک ہے, چائنا ان کے پچھواڑے میں آ کے بیٹھ کے دیں گے. یہ کیا ڈریگن, یہ کیا بلا آ کے ہمارے پچھواڑے میں بیٹھ گئی. اچھا, اب پاکستان کے چائنا سے بھی جس طرح بہت اچھے مراسم ہیں, اسی طرح پاکستان کے پکسے برادر سے بھی بہت اچھے مراسم. ٹھیک ہو گیا. اب یہ چیز بہت اریٹیٹ کر رہی تھی. جو رانیل وکرما سنگھے ہیں جو سابق پرائم منسٹر تھے, وہ ہی بس پرو انڈیا. ٹھیک ہے. اچھا, مودی سرکار ان سے بہت کمفرٹیبل تھی. جب حالیہ الیکشنز ہوئے تو انہوں نے کوشش کی کہ بھائی کسی طرح ان کے لیے کریں, لیکن جو موجودہ صدر ہیں انہوں نے تاملز اور مسلمانوں کو ساتھ ملا کے, سری لنکا میں تین بڑی کمیونٹیز ہیں, سنہالیز, تامل اور مسلمان. مسلمان 10% ہیں تقریباً, سنہالی 50-60% ہیں, باقی 30% جو ہیں وہ تامل ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے چھوٹی کمیونٹیز کو ساتھ ملایا, مسلمانوں کو, تاملز کو,
اور بدھ مت کو جو سنہالی ووٹ ہے وہ ڈیوائڈ ہو گیا. اچھا اوکے. اچھا اب جب سنہالی ووٹ ڈیوائڈ ہو گیا آٹومیٹکلی 52% ووٹ لے کے یہ صدر بن گئے. ٹھیک ہے. اچھا اب جب یہ صدر بن گئے, صدر بننے کے بعد بھارت کو دھچکا لگا اور مودی سرکار تو پہلے 24 گھنٹے تک بالکل بکھلائی ہو گئی کہ یہ کیا ہو گیا. ٹھیک ہے. اصل میں آج سے کوئی 5-6 سال پہلے جب مہندا پکسے صدر تھے تو 2 چائنیز سب میرینز آپ دو سے آ کے کولمبو کی بندرگاہ پر انہوں نے لنگر انداز کیا تھا, ہارب کیا تھا. اس پر انڈیا کو بہت تکلیف ہوئی, امریکہ کو بہت تکلیف ہوئی کہ اگر چائنا جو ہے سری لنکا تک پہنچ گیا تو کل کو یہ ہندوستان کی بھی خبر لے گا. تو تب سے پچھلے کوئی 10 سال سے یہ جو رائبلری ہے یہ اپنی پیک پر ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پورے انٹرنیشنل سیناریو میں آپ دیکھیں تو انڈیا ہی نہیں بلکہ امریکہ کے لیے بھی ڈسٹربنگ. اور ناٹ اونلی دیٹ, ایکچولی راجا پکشے نے جو پرائم منسٹر ہے وہ بھی اپنے بھائی کو نامنیٹ کر, میں اس طرف آ رہا ہوں. ٹھیک. اب جب یہ حالیہ الیکشن ہوئے, اپنا جو حال ہمارے پاکستان میں نواز شریف اور شہباز شریف کا ہے, انفارچونیٹلی وہی حال سری لنکا میں پکسے برادرز کا ہے. فیملی پالیٹکس, فیملی پالیٹکس ایوری ویئر. اب چھوٹے بھائی نے جو پریزیڈنٹ ہو گیا بڑے بھائی کو پرائم منسٹر نامنیٹ کر, ٹھیک ہے, اور وہ آج شام پاکستانی وقت کے مطابق 6 بجے میں نے چیک کیا وہ حال اٹھا لیں گے. ٹھیک. اچھا اب پاکستان کے نقطہ نظر سے یہ بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے. لیکن پاکستان کو یہ دیکھنا ہے کہ امیریکنس اور انڈینس چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ سری لنکا میں رانا سنگھے پرمداسا ان کے ایک پریزیڈنٹ تھے, وہ مارے گئے تامل کے حملے میں. چندریکا کمارا ٹنگا پر ایک حملہ ہوا بندرا نائکے کی بیٹی پر اور وہ شدید زخمی ہوئی لیکن بچ گئی. بچ گئی. وہ اس قسم کا کوئی اٹیمپٹ کروائیں گے موجودہ صدر پر. اوکے اوکے جی. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیے کہ 75 سے 2009 تک 34 سال تک سری لنکا خون میں نہایا رہا ہے. خون میں نہایا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی گیم دا بیٹل از ناٹ یٹ اوور. رائٹ رائٹ رائٹ. بیٹل از ناٹ یٹ اوور. ٹھیک ہے. وقتی طور پر پرو چائنا گروپ کا پلہ بھاری ہو گیا لیکن وہ کبھی ان کو قدم نہیں جمانے دیں گے یہاں پر. ٹھیک. اچھا اب اس میں صورتحال دیکھنے کی یہ ہے کہ کیا یہ کوئی سیٹلمنٹ کی طرف معاملہ جاتا ہے, کیونکہ پرو چائنا اور اینٹی انڈیا جو گیم ہے اس میں پاکستان بھی ایک فریق ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. پاکستان نے چونکہ ان کی بہت مدد کی تھی اور اس بات کے وہ ہمیشہ شکر گزار بھی ہیں, تو پاکستان کو بھی چاہیے کہ سری لنکا کے ساتھ بنا کے رکھے اور سری لنکا کو بھی چاہیے کہ پاکستان کو ساتھ ساتھ چلے. وہ ہمارے پرائم منسٹر ان کو دعوت بھی دیے اور انہوں نے قبول بھی, انہوں نے کہا کہ میں آ رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں قبول بھی کر رہا ہوں. اچھا یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 2016 میں جس پر کانفرنس ہوئی تھی, سار کانفرنس ہونی تھی اسلام آباد میں, تو اس وقت یہ جو سابق وزیر اعظم تھے رانیل وکرم سنگھے, انہوں نے مودی کے اشارے پر بائیکاٹ کر دیا تھا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو ٹسل ہے وہ دو ملکوں کے درمیان, یہ پورے اس نے ریجن کو ڈسٹرب کیا ہوا ہے. اچھا مجھے لگتا ہے یہ کہ ساک کے اندر جو انڈیا کا انفلوئنس تھا وتھ سری لنکا سائڈنگ مور ٹورڈز پاکستان, نیپال بھی انہوں نے اپنے ایشوز کریٹ کر لیے, تو نیپال کے کافی سارے ممبرس کا ٹلٹ جو ہے وہ پاکستان کی طرف اب آنے والے ٹائم میں شاید ہو. ایبسولوٹلی آئی اگری وتھ یو. اس کی وجہ یہ ہے کہ نیپال چاروں طرف سے خشکی میں گھرا ہوا ہے. نیپال کے 3 راستے جو ہیں وہ انڈیا کی طرف جاتے ہیں. اب پاکستان ایک واحد ملک ہے جو ان کو سپورٹ کرتا ہے. ٹھیک. اور کسی کی ہمت نہیں پڑتی. رائٹ. پاکستان از اے نیوکلیئر پاور. اب مالدیوز نے یا بھوٹان بھوٹان بنگلہ دیش نے تو مدد نہیں کر دی, ایون سری لنکا نے مدد نہیں کی. ان کو جو ایک مدد کی امید نظر آتی دیٹ از فرام پاکستان. اچھا میں ذرا نیبرز کنٹریز پہ آنا چاہ رہا تھا کہ جہاں پہ ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ انڈیا پہ کیا فرق پڑے گا پاکستان اور چائنا پہ, اگر ہم تھوڑا سا بنگلہ دیش کو دیکھ, بیکاز ساؤتھ کی طرف ہے, بنگلہ دیش کو دیکھ لیں تو بنگلہ دیش کے اندر کس طرح کا ایک فیلنگ ہے راجا کے اقتدار میں آنے سے؟ دے آر ناٹ کمفرٹیبل. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بنگلہ دیش کی موجودہ وزیر اعظم ہے حسینہ باجد, ان کو جو ہے وہ پرائم منسٹر نہیں کہتے, ان کو کہتے مکھیہ منتری. اوکے. مکھیہ منتری کہتے چیف منسٹر کو. ٹھیک ہے جی. تو ان کو وہ سمجھتے ہی نہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہی حصہ ہے. رائٹ. تو اب اگر انڈیا انکمفرٹیبل ہے تو بنگلہ دیش کیسے کمفرٹیبل ہوگا؟ لیکن بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر ابھی انڈیا گئی ہوئی تھی and she returned back very disappointed with the Indian reaction while she was visiting India actually. تو حالات کو اتنے اچھے ان کے بھی نہیں ہیں. دیکھیے جو پپٹس ہوتے ہیں دے کہتے ہیں نا بیگرز ہیو نو چوائس, تو پپٹس آلسو ہیو نو چوائس. ٹھیک ہے. تو انفارچونیٹلی حسینہ باجد نے بنگلہ دیش کو انڈیا کی کالونی بنا دیا ہے. تو وہ جب آپ ایک کالونی بن جاتے ہیں تو پھر آپ یہ نہیں کہیں گے جی مجھے یہ بھی چاہیے مجھے وہ بھی چاہیے. پھر جو ڈکٹیشن دہلی سے آئے گی وہی ڈکٹیشن ان کو فالو کرنی پڑے گی. سری لنکا پاکستان ریلیشن شپ اگر بہتر ہوتی ہیں تو کیا بہتری ہے؟ تجارت کی بہتری ہے, کرکٹ ہم کھیلیں گے اور کیا ہوگا؟ دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ دونوں ملکوں میں, سری لنکا انڈیا کے پچھواڑے میں ہے. آپ جو جیو اسٹریٹجک گیم ہوتی ہے وہ یہی دیکھی جاتی ہے کہ آپ اپنے حریف کو گھیرتے ہیں. آپ دیکھیں نا جس طرح چائنا نے ساری دنیا کی سی پورٹس پہ جو ہے وہ اپنے انفلوئنس پھیلانا شروع کر دیے, تو اس سے امیریکنز بہت خائف ہے, اس سے انڈینس بہت خائف ہے.
انڈیا کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کے پچھواڑے میں پاکستان اور سری لنکا کے مراسم اچھے ہوں. اگر پاکستان اور سری لنکا کے مراسم اچھے ہوتے ہیں تو انڈیا کو بھی سوچنا پڑے گا کہ بھائی وہ کیا کرے سری لنکا میں جو کچھ ہو رہا ہے. تو پاکستان کے نقطہ نظر سے صورتحال جو ہے آئیڈیل ہے, لیکن وہی جیسے میں نے پہلے کہا کہ دا بیٹل از آن. اچھا ٹھیک ہے. اچھا ایک مجھے یہ بتائیں کہ یوزلی کہا جاتا ہے کہ جو ساؤتھ ایشیا میں الیکشنز ہوتے ہیں وہ فیئر نہیں ہیں, بے شمار ایٹ ٹائمس الزامات لگتے ہیں کہ ریگنگ ہوئی, یہ الیکشن کس حد تک فیئر تھا؟ دیکھیے یو این کی اپنا یورپ کی اور یونائٹڈ نیشنز کی جو بعض ہیومن رائٹس تنظیمیں انہوں نے اس پر کچھ سوالات اٹھائے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی تھرڈ ورلڈ کا ماحول ہے. لیکن راجا پکش تو اقتدار میں نہیں تھا نا. نہیں میں اس طرف آ رہا ہوں. لیکن انفارچونیٹلی 19-20 ہو جاتی انفرادی طور پر, لیکن ایک لفظ ہوتا ہے لینڈ سلائڈنگ ریگنگ, وہ نہیں ہوئی. اچھا وہ نہیں ہوئی, وہ نہیں ہوئی. مجموعی طور پر الیکشن جو ہے وہ پرامن ماحول میں ہوئے. ہو سکتا ہے بعض واقعات بعض جگہ پر ایک موقع. اچھا ایک لاسٹ چیز میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, اسٹیبلشمنٹ کا رول جو سری لنکا میں ہر جگہ پہ ہے, پوری دنیا کے بڑے سے بڑے اور چھوٹے چھوٹے ممالک میں بھی آپ جائیں تو اسٹیبلشمنٹ اپنا رول پلے کرتی ہے, لوکل اسٹیبلشمنٹ اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی. جو سری لنکا کی اپنی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا کس طرح کا رول اور انفلوئنس ہے گورنمنٹ کے اندر؟ دیکھیے جو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں سے مہندہ پکسے نے چھوڑا تھا موجودہ صدر وہیں سے اسٹارٹ لیں گے, رائٹ. اور یہ جو پرو چائنا اور جو پرو انڈیا اینٹی انڈیا جو گیم ہے یہ بھی چلے گی, اور کوئی بعید نہیں. جس طرح میں نے آپ کو اشارہ دیا کہ رانا سنگے پرمداسا پر حملہ ہوا اور وہ مارے گئے, اور چندریکا کمارا ٹونگا پر حملہ ہوا اور وہ شدید زخمی ہوئی, تو سری لنکا کی جو ہسٹری ہے پچھلے کچھ 40-45 سالوں میں وہ بلڈ شیڈ کی ہسٹری ہے, اور مجھے یہ بلڈ شیڈ ختم ہوتا نظر نہیں آتا. کیونکہ امیرکنز کبھی خاموش ہو کے نہیں بیٹھیں گے, انڈینس خاموش ہو کے نہیں بیٹھیں گے. کوئی انڈیا کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کے بیک یارڈ میں کوئی ایسی پاور آ جائے جو پاکستان کی طرف فرینڈلی ہو اور جو چائنا کی طرف فرینڈلی ہو. تو اس طرح انڈیا خود کو انسیف کرے گا, اور مجھے امید ہے کہ بظاہر پاکستان کے تعلقات تو اچھے ہیں لیکن انڈیا کو اور امریکہ کو یہ تبدیلی ہضم نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. یہ بہت بڑی تبدیلی ہے جو شاید انڈیا اور امریکہ کو ہضم نہ ہو, لیکن ڈیفینیٹلی اٹس اے گڈ سائن فار اس ایکچولی. اور ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے نیبر ہوڈ میں ایک اچھی تبدیلی جو ہے اس سے پاکستان کی ٹریڈ بڑھے, پاکستان کی آپس میں پیپل ٹو پیپل ریلیشن شپ بہتر ہوں. پاکستان آرمی اور سری لنکن آرمی کے آلریڈی بہت اچھے ریلیشن شپس ہیں, ان کے بے شمار لوگ جو ہیں ہماری اکیڈمیز میں یہاں پہ ملٹری اکیڈمی میں یہاں پہ ٹریننگ لیتے ہیں, اینڈ وی ہوپ دس از گوئنگ ٹو فلرش ان ٹائم ٹو کمس. تھینک یو.